बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज जो वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ, इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ नौजवानों के लिए है, या फिर जो जिनकी शादी होने वाली है या शादी नई नई हुई है। ऐसे दोस्त जिनकी शादी को 10 साल, 15 साल, 20 साल गुज़र भी चुके हैं, उनको सूरत इंज़ाल का बहुत ज़्यादा मसला है। जरियान बहुत ज़्यादा है, मनी पानी की तरह बहती है। आज की वीडियो बनाने का मकसद दोस्तों को यही बताना है कि सूरत इंज़ाल क्या होती है, कतरे क्या होते हैं, मनी जो है पानी की तरह हो तो इससे क्या मुराद है। तो दोस्तों, आज जो ही मैंने दवाखाना ओपन किया, एक बाबा जी मेरे पास आए। उनकी उम्र 70 साल के करीब होगी। आते ही हकीम साहब, मैंने कहा जी बाबा जी, आपसे एक बात डिस्कस करनी है। मैंने कहा जी फरमाएं। कहते हैं कि हकीम साहब, मुझे कतरे बहुत आते हैं। मैंने कहा भाई कतरे आते हैं, थोड़ा सा तफसील से बताएं। पेशाब से पहले आते हैं, पेशाब के बाद आते हैं, किस वक़्त आते हैं? यानी उन्होंने मुझे 10 मिनट घुमा घुमा कर बात की, मुझे उसकी समझ ना आ रही थी। असल जो बात वो कहना चाह रहे थे, उनको इल्म ही नहीं कि मैंने बताना क्या है, आगे से दवाई किस चीज़ की लेनी है। तो मेरे भाइयों, असल में उनको जो मर्ज़ थी वो सूरत इंज़ाल की थी। तो मेरे भाइयों, इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। एक भाई साहब को मोशन लगे हुए थे, तो मेरे पास आकर कहते हैं कि हकीम साहब मुझे कब्ज़ है, मुझे कब्ज़ की दवा दे दो। मैंने उसको 2 गोलियाँ कब्ज़ की दे दी। तो उसने खाई, एक खाई, फिर दूसरी खा ली। थोड़ी देर बाद उसने एक बच्चे को भेजा कि हकीम साहब को बताओ कि मुझे अभी तक फ़र्क नहीं पड़ा, मुझे अभी बहुत ज़्यादा कब्ज़ और हो गई है। तो मेरे भाइयों, मैंने 2-3 गोलियां साथ भेज तो दी, लेकिन मुझे ना अजीब सा लगा कि भाई ये कैसे हो सकता है। लेकिन मैंने उसको फ़ोन कर रहा था, लेकिन उसने फ़ोन ना उठाया। बाद में जब उससे बात हुई थोड़ी देर बाद, तो वो एक गोली और खा चुका था। तो मेरे भाइयों, जब मैं उससे पूछा अभी क्या हाल है, आपकी कब्ज़ ठीक हुई क्यों नहीं हुई, मैंने कहा कि एक ही गोली के साथ कब्ज़ तो ठीक हो जाती है, आपको 3 गोलियां खा ली हैं, क्या सूरत हाल? कहता है कि मुझे और कब्ज़ हो गई है। मैंने कहा कैसे हो गई है? कहता है कि मैं वाशरूम से बाहर निकलता हूँ तो फिर मुझे फ़ौरी जाना पड़ता है, मेरा यहाँ तक के कपड़े गंदे ना हो जाएं। मैंने कहा अल्लाह के बंदे, इसको कब्ज़ नहीं कहते, आपको पखाना जो आ रहा है, मुझे ये बताओ कि पानी की तरह आ रहा है कि सख्त आ रहा है? वो कहता है कि पानी की तरह आ रहा है। तो मैंने कहा इसको कब्ज़ तो नहीं कहते। फिर एक तो आपको मोशन लगे हुए हैं, आगे से तुम मेरे भाई कब्ज़ की दवा खाई जा रहे हो। फिर उसको मोशन के लिए दवा दी, बड़ी मुश्किल जाकर 1.5 से 2 घंटे में जाकर उसको सुकून हुआ।
میرا بتانے کا مقصد آپ کو یہ ہے کہ پہلے آپ مرض کی تشخیص کروایا کریں، ایسے ہی جا کر بول دیا کرتے ہیں کہ بھائی مجھے یہ والی دوا دے دو، بھی ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے اپنی مرض کی تشخیص کروائیں، پہلے آپ اپنے کسی بھی قریبی مستند حکیم صاحب سے رابطہ کریں، اس کو اپنے بارے میں بتائیں کہ مجھے یہ مسئلہ ہے، تو یہ کون سی مرض ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے اور اس کا حل کیا ہے۔ اگر وہ صاحب علم ہوگا، مستند حکیم صاحب ہوں گے، تو انشاءاللہ وہ آپ کو گائیڈ کر لیں گے اور آپ کو بھی آپ کی مرض کے بارے میں مکمل آگاہی دیں گے۔ تو دوستو، میں امید رکھتا ہوں یہ میری گفتگو آپ کو بہت اچھی لگ رہی ہوگی۔ اگر اچھی لگ رہی ہے تو پلیز سبسکرائب تو بنتا ہے نا، تو جاتے جاتے ایک لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ تو دوستو، شادی شدہ افراد کے لیے جن کی نئی شادی ہونے والی ہے، شادیوں کا موسم ہے، صورت نزال ہے، جریان ہے، منی کا مسئلہ ہے، اس کے لیے بہترین کورس، اعلیٰ درجہ اس کے ساتھ ممسک بھی ہے، مکوی با کا کورس ہے، وقت خاص کی طوالت کے خواہش مند افراد کے کا ایک مستقل علاج ہے، ذکاوت اس کا خاتمہ کرتا ہے۔ یہ اکثیری کورس صرف اور صرف 40 یوم میں آپ کو لاجواب مرد بنا دے گا۔ صورت نزال ہے، جریان ہے، احتلام ہے، ذکاوت حس ہے، ہر ایک کو ختم کر دے گا۔ اگر آپ جلک اور کثرت جماع کی وجہ سے ہونے والی کمزوری کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور میں تشریف لائیں، یا ہمارے موبائل نمبر واٹس ایپ نمبر پر 030241969092 پر رابطہ کریں۔ ازدواجی فرائض کے بعد کمر درد، پٹھوں کا درد اور کھچاؤ کا خاتمہ کرتا ہے، غذا کو ہضم کرتا ہے، اعصاب کو مضبوط بناتا ہے، امساک کی گھڑیاں طویل کرتا ہے اور سختی لاتا ہے۔ جماع کے بعد کمزوری ہرگز نہیں ہوتی، جراثیم کی کمی کو چند دن میں پورا کرتا ہے، صعب اولاد ہونے کے قابل بنا دیتا ہے۔ اعصابی و جنسی جسمانی طاقت کا خزانہ، ایک یادگار اور لاجواب کورس رفیق سندروی کے نام پر آپ کو ہمارے دواخانہ سے ملے گا، جس کے استعمال سے جسم سے ہر قسم کی کمزوری کو خارج کر کے صحت مند، تندرست، توانا کر دینا اس کا ادنا سا کرشمہ ہے۔ اعصاب کو طاقت اور قوت دے کر تمام اعصابی کمزوریوں کو ختم کرنا اس کا کام ہے۔ جنسی و جسمانی کمزوری کو دور کرنے میں اس کورس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ ذکاوت صورت نزال کے دائمی مریضوں کے لیے پیام شفا، ممسک مکمل کورس رفیق سندروی کے استعمال سے طاقت، قوت بہت زبردست ہو جائے گی، آپ کے جسم کے انگ انگ سے نمایاں نظر آئے گی۔ شوگر کا مریض جو مباشرت کر ہی نہیں سکتا، بار بار حق زوجیت ادا کر کے خود کو حشاش بشاش اور مضبوط تر محسوس کرے گا، تو یہ اس کورس کا چھوٹا سا کمال ہے۔ قوت مردمی میں انقلاب پیدا کر دینے والا یہ اکثیر الاثر کورس متلاشیان علم و حکمت کے لیے ایک خاص الخاص تحفہ ہے۔ ممسک رفیق سندروی کورس شادی شدہ افراد کے لیے جہاں بھی استعمال کروایا آسان ترین اور کامیاب ترین پایا۔ اکثیر اور بے نظیر آزمودہ نسخوں پر مشتمل کورس جو پرانے سے پرانے جریان، احتلام، ذکاوت صورت نزال کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی صلاحیت رکھتا ہے، منی کی روانی کو روک کر
اس کو گاڑھا بنا دیتا ہے، سرعت اور رکت کو دور کرتا ہے اور بدن میں طاقت کو نمایاں طور پر بڑھا دیتا ہے۔ مغلظ و منی مولد منی ہے، انتہا درجہ کا مقوی بدن اور ممسک ہے۔ دوستو، اگر آپ کو اس کورس کی تلاش ہے تو ابھی سے رابطہ کریں۔ ہمارا موبائل نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے 0302419692۔ طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ دوستو، اگر آپ یہ کورس حاصل کرنا چاہتے ہیں، جہاں بھی ہیں، پاکستان میں ہیں، بیرون ملک میں ہیں، جہاں بھی ہیں، تو ایک بار ضرور آزمائیں۔ اس کورس کی قیمت ہے 50 یوم کا یہ نسخہ ہے، مکمل دعا 40 دن کی بھی ہے اور 50 دن کی بھی ہے۔ اس کے اندر تھوڑی سی رد و بدل ہے۔ جو 50 دن کا ہے اس کی مکمل قیمت جو ہے، مکمل کورس جو ہے، بما پیکنگ ہر چیز فری، ہوم ڈلیوری آل پاکستان، بیرون ملک کے لیے نہیں، صرف اور صرف 20,000 روپے۔ تو دوستو، اگر آپ ساتھ مالش بھی منگوانا چاہتے ہیں اس کے علیحدہ چارجز ہوں گے۔ اللہ حافظ۔